دیکھیے بہت اجرت کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. رات کے کوئی 8-9 بجے آپ اجلاس کو بلانے کی بات کرتے ہیں. اب اس میں تو ظاہر ہے کہ پارلیمانی مسئلہ ہے اور پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن کی قیادت پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے, ان کا فرض تھا. اور میں نے کل ان کو ٹیلی فون پر اپنے پیغام بھی دیا کہ آپ پہلے تمام اپوزیشن کے لوگوں کو اکٹھا کریں, آپ کی طرف سے حجت پوری ہو, قیادت کا فریضہ جو ہے وہ آپ سر انجام دیں, تاکہ پھر ایک مشترکہ موقف اختیار کیا جا سکے. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں کیا جا سکتا. ووٹنگ میں حصہ لینا یہ بھی اس جاری اسمبلی کی کارروائی کا حصہ ہے, نہ لینا, مخالفت کرنا, ووٹ مخالفت میں ڈالنا, یہ بھی اس کی کارروائی کا حصہ بننے والی بات ہے. تو اس حوالے سے پارلیمانی پارٹی کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ مناسب حال اپنے اقدام کا فیصلہ کریں گے. لیکن یہ بات بڑی واضح ہے کہ ہم اس اسمبلی کے ذریعے اتنے بڑے اہم قانون سازی کا فریضہ, یہ حق ہم اس اسمبلی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں.